Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. وہ شہنشاہ مدینے میں موجود
عیسیٰ مدینے میں موجود ہے، ہے نظر میں جمال حبیب خدا، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔